चेयरमैन PTI मुश्तरका तहकीकाती कमेटी को वजीर आजम वजीर और एक सीनियर फौजी के खिलाफ अपने कत्ल की साजिश के इल्जामात के कोई सबूत फराहम नहीं कर सके। चेयरमैन PTI ने तहरीरी तौर पर तस्लीम किया, उन्होंने सुनी सुनाई बात पर इल्जामात आयद किए। JIT ने उन्हें झूठा और मक्कार करार दे दिया। चेयरमैन PTI ने इदारों के खिलाफ पार्टी कारकुनों की जहन साजी की। 9 मई वाकयात के हवाले से ऑडियो वीडियो सबूत और लोगों के इकबाली बयानात मौजूद हैं। इस घिनौने फेल में मुलव्वस अफराद के खिलाफ कानून अपना रास्ता खुद लेगा। वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह की न्यूज कॉन्फ्रेंस। खैबर पख्तूनख्वा को तरक्की और अमन का गहवारा बनाकर रहेंगे। गुज़श्ता हुकूमत ने खैबर पख्तूनख्वा की तरक्की को यकसर नजरअंदाज किया। आइंदा माली साल के बजट में जमशुदा कबायली अजला की तरक्की के लिए खुसूसी इक़दामात शामिल किए हैं। खैबर पख्तूनख्वा के बासलाहियत नौजवानों और किसानों सहूलियात के साथ साथ जदीद टेक्नोलॉजी से लैस करेंगे। सरहदी अजला में तिजारत में सहूलत फराहम करके लोगों की माशी मुश्किलात दूर करेंगे। वज़ीर आज़म मोहम्मद शहबाज शरीफ की खैबर पख्तूनख्वा से ताल्लुक़ रखने वाली मुस्लिम लीग की क़यादत से गुफ्तगू। आईनी मुद्दत के बाद ही इलेक्शन कमीशन नए इंतखाबात की तारीख देगा। नवाज शरीफ को माइनस करने वाले खुद कहीं के नहीं रहे। माजी की नाअहल हुकूमत ने अपोजिशन को सियासी इंतकाम का निशाना बनाने के सिवा कुछ नहीं किया। धार की पार्टियां बिखर जाती हैं और उनका नाम लेने वाला भी नहीं रहता। मुल्क के इस्तेहकाम के लिए मौजूदा हुकूमत की काविशों के असरात आना शुरू हो गए हैं। वज़ीर इत्तलात मरियम औरंगज़ेब की लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस। समंदरी तूफान बाइपरजॉय कराची से तकरीबन 470 किलोमीटर की दूरी पर। तूफान के मरकज में हवा की रफ्तार 200 किलोमीटर फी घंटा। कल से 17 जून के दौरान सिंध के जनूब मशरक़ी इलाकों में तूफानी बारिशों की पेश गोई। मुमकिना मुतासरा मकामात से शहरियों की महफूज मकामात तक मुंतकली जारी। तूफान बाइपरजॉय के खतरे के पेश नजर पाक फौज, सूबाई और जिला इंतजामिया इमदादी कार्रवाइयों में मसरूफ। समुद्री तूफान बाइपरजॉय की शिद्दत कम हो रही है, ताहम इससे मुंसलिक खतरात बदस्तूर बरकरार है। किसी भी किस्म की सूरत हाल से निपटने के लिए एहतियाती तदाबीर इख्तियार करनी होंगी। हस्पतालों समेत तमाम इदारे अलर्ट हैं। वैसे इदारों के एहलकारों की छुट्टियां भी मनसूख कर दी हैं। सोलर पैनल, छतें, कमजोर मकान हवाओं और बारिशों की जद में आ सकते हैं। आवाम से गुजारिश है कि तूफान से मुतालिक हुकूमती हिदायत पर अमल करें। वजीर मौसमाती तब्दीली शेर रहमान और चेयरमैन NDMA की न्यूज कॉन्फ्रेंस। मुल्क की तारीख में पहली बार रूस से 1 लाख टन तेल खरीदा है। दरामदशुदा तेल से जल्द अवाम मुस्तफीद होंगे। अज़रबैजान हर माह पाकिस्तान को सस्ती LNG का एक कार्गो फराहम करेगा। यूरोपीय ममालिक को दावत दी है कि वो पाकिस्तान में LNG के कारखाने लगाए। मुल्क की गैस के गर्दिशी कर्जे को सिफर कर दिया है। हमारी हर पॉलिसी का महवर पाकिस्तान की तरक्की है। वजीर ममलकत पेट्रोलियम मुसद्दिक मलिक की न्यूज कॉन्फ्रेंस। तेरी महफिल में लेके हम न होंगे, मुझे तुम नजर से गिरा तो रहे हो, जो कुएं यार से निकले तो सुना चले। शहनशाह गजल और सुरों के बेताज बादशाह मेहदी हसन को जहान फानी से रुखसत हुए 11 बरस बीत गए। खान साहब की सुरीली आवाज़ और अंदाज़े गायकी के मद्दाह दुनिया के कोने कोने में आज भी उनके फन से महसूस हो रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम। न्यूज़ शो एट 6 में आपका खैर मकदम है। मैं हूं आपके साथ अयाज असलम और मैं हूं उरूज फातिमा। नाज़रीन, टॉप स्टोरीज आप जान चुके हैं। आगाज में सबसे पहले आपको बताएं कि वफाकी वज़ीर दाखिला राना सनाउल्लाह ने कहा है कि चेयरमैन PTI ने मुश्तरका तहकीकाती टीम को तहरीरी बयान दिया है कि उनके पास वज़ीर आज़म, वज़ीर दाखिला और एक अहम अफसर पर अपने कत्ल की साजिश के इल्जामात के कोई सबूत नहीं, जिसके बाद JIT ने इन्हें झूठा और मक्कार करार दिया है। इस्लामाबाद में न्यूज कॉन्फ्रेंस से खिताब में वफाकी वज़ीर दाखिला ने कहा कि दौरान तफ्तीश चेयरमैन PTI ने सुनी सुनाई बातों पर बयानात देने का एतराफ़ किया, जिससे ये साबित होता है कि वो झूठ बोलने और बेबुनियाद प्रोपेगेंडा करने में महारत रखते हैं। फौज के बतौर अदारा
انہوں نے جو جو الزامات لگائے اس ساری سے انہیں کنفرنٹ کیا گیا تو انہوں نے سبھی باتوں کو تسلیم کیا. کسی جگہ پہ بھی انہوں نے یہ نہیں کہا کہ یہ تو میری آڈیو نہیں ہے، میری ویڈیو نہیں ہے. ہر چیز کو تسلیم کیا اور ساتھ ہی یہ بھی بیان دیا کہ میرے پاس ان چیزوں کا کوئی ثبوت نہیں ہے. جو جے آئی ٹی جو اس مقدمے میں اور دیگر مقدموں میں جو ہے وہ تفتیش کر رہی ہے، اس کے پاس ایک جو ہے یہ ثبوت ہے جس کے اوپر ان کے اپنے دستخط ہیں، اور انہوں نے خود تسلیم کیا کہ وہ الزامات لگانے میں، جھوٹ بولنے میں اور گھٹیا الزام تراشی کرنے میں جو ہے وہ کوئی مثال نہیں رکھتے. وزیر داخلہ نے کہا کہ فتنہ خان باقاعدہ طور پر سرکشی اور بغاوت کی تیاری کر رہا تھا. 9 مئی کو جس طرح انتشار پھیلانے اور لوگوں کو بہکا کر اپنا مذموم ایجنڈا نافذ کرنے کی کوشش کی گئی، اس کے آڈیو ثبوت ہیں اور اقبالی بیانات بھی موجود ہیں. انہوں نے کہا کہ تحریک انصاف کی قیادت نے بارہا فوج پر الزام لگائے. ان کا خیال تھا کہ وہ عوام کو سیکیورٹی اداروں کے خلاف کھڑا کر کے پاکستان پر قبضہ کر لیں گے، لیکن محب وطن عوام اپنی فوج کے ساتھ کھڑی ہے اور کھڑی رہے گی. وزیر داخلہ نے کہا کہ حکومت اور عسکری قیادت کی طرف سے واضح پیغام دیتا ہوں کہ 9 مئی کی شرپسند کو قرار واقعی سزا دینے کے لیے قانون اپنا راستہ بنائے گا. کچھ لوگ جو ہے وہ ڈسٹنس کر رہے ہیں اپنے آپ کو، کچھ لوگ جو ہے وہ اس جماعت اور اس جتھے سے جس نے یہ فیل کیا اس سے اپنے آپ کو علیحدہ کر رہے ہیں، اس کی مذمت کر رہے ہیں. اور جو لوگ عمران خان کے اس جتھے میں یا اس ملک دشمن ڈیزائن میں شامل تھے، ان میں بھی فرق ہے. کچھ لوگ تو بڑے ہول ہارٹڈلی شامل تھے اور جنہوں نے بڑا ایکٹیو رول ادا کیا. کچھ لوگ جو تھے وہ نیم دروں تھے، ایک پاؤں آگے ایک پاؤں پیچھے، اور کچھ لوگ جو تھے انہوں نے ایک سیف ڈسٹنس جو ہے وہ رکھا. میں سمجھتا ہوں کہ یہ ان 2 کیٹیگریز کے لوگ جو ہیں ان کے لیے تو معافی تلافی اور اپنے کیے پہ ندامت یا شرمندگی اور اپنے آپ کو اس عمل سے علیحدہ کرنے پر ان کے لیے تو جو ہے وہ کوئی روح رعایت ہو سکتی ہے، ہونی چاہیے. لیکن جو لوگ جو ہے وہ براہ راست ملوث ہیں ان کے لیے میرے خیال میں کوئی نہ گنجائش ہونی چاہیے، نہ ہو سکتی ہے اور نہ ہوگی انشاءاللہ. ایک سوال کے جواب میں رانا ثناء اللہ نے کہا کہ اگلے انتخابات کے لیے مسلم لیگ نون کو کسی انتخابی اتحاد کی ضرورت نہیں، سیٹ ایڈجسٹمنٹس ہو سکتی ہے. وفاقی وزیر داخلہ کی پریس کانفرنس کے حوالے سے ہم مزید بات کرتے ہیں. سلمان غنی صاحب اس وقت ٹیلی فون لائن پر ہمیں جوائن کر رہے ہیں، سینئر تجزیہ کار ہیں. سلمان غنی صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. سر یہ فرمائیے گا، چیئرمین پی ٹی آئی کے بیانات کی بات کریں تو ان کے جھوٹ بولنے کی جو عادت ہے یہ کوئی نئی نہیں ہے. اس سے پہلے بھی ہم دیکھ چکے ہیں کہ بہت سے ان کے بیانات جو ہیں وہ جھوٹ ثابت ہو چکے ہیں. اور آج جے آئی ٹی کے حوالے سے بھی رانا ثناء اللہ صاحب نے جو ہے وہ پریس کانفرنس میں بتایا کہ عمران خان کے پاس کوئی بھی ایسے ثبوت جو ہیں وہ موجود نہیں ہیں. سر کیا کہیں گے ایسی صورتحال پہ کہ ایک ایسا شخص جس کا وطیرہ ہی صرف جھوٹ بولنا رہا ہو، اس کے حوالے سے کس طرح کی کارروائی ہونی چاہیے؟ دیکھیں، یہ ایک افسوسناک امر ہے اور ایک حدیث مبارکہ ہے کہ کسی شخص کے جھوٹا ہونے کے لیے یہی بات کافی ہے کہ وہ سنی سنائی بات آگے پھیلاتا پھرے. دیکھیں، اس سے پہلے انہوں نے 35 پنچز کی بات بھی کی تھی اور ایک انتخابات کی ساکھ پر اثر انداز ہونے کی کوشش کی تھی، اور بعد ازاں جب وہ تحقیقاتی عمل شروع ہوا تھا تو انہوں نے کہا تھا کہ نہیں، مجھے یہ بات کسی اور نے کہی تھی. اور اب بھی یہ وزیرآباد کے اندر جو حملہ کیس ہے جس پہ انہوں نے قتل کی الزام لگایا پاکستان کے پرائم منسٹر پہ، وزیر داخلہ پر اور ایک اہم افسر پر، تو یہ بات بھی ظاہر کرتی ہے کہ یہ ان کا ایک غیر ذمہ دارانہ طرز عمل ہے. اور اس میں لمحہ فکریہ یہ ہے کہ یہ ایک ایسا شخص جو پاکستان کا چیف ایگزیکٹو رہا ہو، اور اس سے کم از کم یہ لوگ توقع ضرور رکھتے ہیں کہ وہ بے بنیاد بات نہ کرے. اور اس میں اہم بات یہ ہے کہ ایسا طرز عمل اختیار نہ کرے جس سے ملک کے اندر انتشار اور خلفشار پیدا ہو. دنیا کے جمہوری معاشروں میں جو سیاسی لیڈرشپ ہوتی ہے
وہ عوام کے اندر اتحاد اور یکجہتی کو فروغ دیتی ہے. وہ اپنے غیر ذمہ دارانہ طرز عمل سے معاشرے کے اندر انتشار، خلفشات، تناؤ، ٹکراؤ، الزام تراشی، گالی گلوچ اس طرح کے رجحان کو فروغ نہیں دیتی. میں سمجھتا ہوں کہ یہ چیلنج ہے خود ان کی جماعت کے لیے جس کی وہ قیادت کر رہے ہیں، اور انہوں نے یہ الزام لگا کر پاکستان کی ریاست کو نہیں بلکہ پاکستان کے اداروں کی ساکھ کے ساتھ کھیلنے کی کوشش کی ہے، اور حکومت کا بھی فرض ہے. دیکھیں بات یہ کہ وہ خود قانون کی بالادستی کی بات کرتے ہیں، مغرب کی مثالیں دیتے ہیں کہ وہاں پر قانون کی بالادستی قائم ہے، تب وہاں پر اب یہ جو 9 مئی کا واقعہ ہے، بات یہ کہ جو لوگ ریاست اور ریاستی اداروں پر حملہ آور ہوئے ہیں، جو ان کے سہولت کار ہیں اور جو اس کا مائنڈ سیٹ ہے، اس تک پہنچنا چاہیے تاکہ مستقبل میں ایسے کسی خطرناک واقعے کا احتمال نہ رہے. صحیح. سلمان غنی صاحب یہ بتائیے گا کہ یہ ان نوجوانوں کے لیے لمحہ فکریہ نہیں جو ان کو فالو کرتے ہیں؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ حضرت اقبال ہمیشہ نوجوانوں کو مخاطب کرتے تھے، اور وہ نوجوانوں کے بارے میں کہتے تھے کہ محبت مجھے ان جوانوں سے ہے، ستاروں پہ جو ڈالتے ہیں کمند. بات یہ کہ نوجوانوں کے اندر اچھائی پیدا کرنی چاہیے، ان کی سوچ اور اپروچ کو مثبت رکھنے کی تحریک پیدا کرنی چاہیے. بدقسمتی یہ ہے کہ ان کے اندر ایک عرصے سے نفرت اور عداوت پیدا کی جا رہی ہے، اور یہ رجحان پاکستان کے حوالے سے بھی اچھا نہیں اور پاکستان کے مستقبل کے حوالے سے بھی اچھا نہیں. میں سمجھتا ہوں کہ انہیں اپنے طرز عمل پہ نظر ثانی کرنی چاہیے، ورنہ پھر پاکستان کے عوام ان کا محاسبہ کرنے پہ مجبور ہوں گے. ٹھیک ہے، بہت بہت شکریہ سینئر صحافی سلمان غنی صاحب، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے. اور جس طرح سلمان غنی صاحب بھی کہہ رہے تھے کہ اس طرز عمل کے اوپر تمام جو نوجوان ہیں خاص طور پر ان کو نظر ثانی کرنی ہوگی، کیونکہ ایک ایسا شخص جس کا جھوٹ بولنا وتیرہ رہا ہو وہ کیسے کسی کا رہنما ہو سکتا ہے. ناظرین آگے بڑھیں اور آپ کو بتائیں کہ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کی ریلوے مین لائن 1 پر ترجیحی بنیادوں پر اپ گریڈیشن پر کام کرنے کی ہدایت کرتے ہوئے کہا کہ ریلوے مین لائن 1 پاکستان ریلوے کے نظام کے لیے ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتا ہے. وزیر اعظم نے یہ ہدایت اسلام آباد میں پاکستان ریلویز میں اصلاحات اور مین لائن 1 کی اپ گریڈیشن پر جائزہ اجلاس کی صدارت کرتے ہوئے کی. وزیر اعظم نے کہا کہ پاکستان مستقبل میں اپنے ریلوے نظام اور بندرگاہوں کے ذریعے خطے کے دیگر ممالک کے لیے اہم تجارتی راہداریاں فراہم کرے گا. پاکستان ریلوے کی بحالی کے لیے حکومت ترجیحی بنیادوں پر اقدامات کر رہی ہے. وزیر اعظم نے کہا کہ مسلم لیگ نون کے دور میں بنائی گئی موٹر ویز، پبلک ٹرانسپورٹ، صحت و تعلیم کے منصوبوں سے عوام مستفید ہو رہے ہیں. انہوں نے کہا کہ پاکستان ریلویز کی ٹیم کے سیلاب کے بعد اپنے آپریشنز کی فوری بحالی کے لیے کوششیں بھی قابل ستائش ہیں. اجلاس کو ریلوے میں جاری اصلاحات اور ڈیجیٹلائزیشن کے حوالے سے آگاہ کرتے ہوئے بتایا گیا کہ گزشتہ برس تباہ کن سیلاب کے بعد ریلوے نے ہنگامی بنیادوں پر اپنے آپریشنز کو بحال کیا. اس وقت ریلوے کے ڈیجیٹلائزیشن پر کام جاری ہے اور ریلوے ٹکٹنگ کے نظام کو بھی مکمل طور پر ڈیجیٹلائز کر دیا گیا ہے. اجلاس کو مین لائن 1 اپ گریڈیشن منصوبے پر پیش رفت بالخصوص منصوبے کے مختلف آپشنز اور مراحل کے حوالے سے آگاہ کیا گیا. وزیر اعظم محمد شہباز شریف نے کہا ہے کہ خیبر پختونخوا کو ترقی اور امن کا گہوارہ بنا کر رہیں گے. گزشتہ حکومتیں خیبر پختونخوا کی ترقی کو یکسر نظر انداز کیا. بجٹ 2023-24 میں ضم شدہ قبائلی اضلاع کی ترقی کے لیے خصوصی اقدامات شامل کیے ہیں. خیبر پختونخوا سے تعلق رکھنے والی مسلم لیگ کی قیادت سے گفتگو کرتے ہوئے وزیر اعظم نے کہا کہ خیبر پختونخوا کے باصلاحیت نوجوانوں کو آسان شرائط پر قرض اور لیپ ٹاپس فراہم کریں گے. خیبر پختونخوا کے کسانوں کو معیاری بیج اور بروقت کھاد کی فراہمی کے ساتھ ساتھ جدید ٹیکنالوجی سے لیس کریں گے. سرحدی اضلاع میں تجارت میں سہولت فراہم کر کے لوگوں کی معاشی مشکلات دور کریں گے. ملاقات میں موجودہ ملک کی سیاسی صورتحال اور خیبر پختونخوا کے آئندہ انتخابات پر تفصیلی مشاورت ہوئی. شرکاء نے وزیر اعظم کو بجٹ 2023-24 میں خیبر پختونخوا اور قبائلی اضلاع کی ترقی کے لیے اقدامات کی شمولیت پر خراج تحسین پیش کیا. اطلاعات و نشریات کی وفاقی وزیر مریم اورنگزیب نے کہا ہے کہ آئینی مدت کے بعد ہی الیکشن کمیشن نئے انتخابات کی تاریخ دیں گے. نواز شریف کو مائنس کرنے والے خود کہیں کے نہیں رہے. سیکرٹری اطلاعات سہیل علی خان کے ہمراہ لاہور پریس کلب میں میٹ دی پریس سے خطاب کرتے ہوئے اطلاعات و نشریات کے وفاقی وزیر نے کہا کہ ماضی کی نااہل حکومت نے اپوزیشن کو سیاسی انتقام کا نشانہ بنانے کے سوا کچھ نہیں کیا. ریاستی طاقت کا بے دریغ استعمال کیا گیا اور معیشت کو بھی شدید نقصان پہنچایا گیا. ادھار کی پارٹیاں بکھر جاتی ہیں اور ان کا کوئی بھی نام لینے والا نہیں رہتا. مسلم لیگ نون نواز شریف کی قیادت میں بڑی سیاسی جماعت ہے جو عوام کا مینڈیٹ لے کر دوبارہ اقتدار میں آئیں گے. مریم اورنگزیب نے کہا کہ حکومت آزادی صحافت پر مکمل یقین رکھتی ہے اور میڈیا سے وابستہ ورکرز کی فلاح و بہبود پر تمام وسائل خرچ کیے جائیں گے. انہوں نے کہا کہ پہلی مرتبہ پیمرا نے حکومتی بزنس کو صحافیوں کی تنخواہوں سے منسلک کر دیا ہے. پریس کلب کو ڈیجیٹلائز کیا جا رہا ہے جبکہ میڈیا ورکرز کو ہیلتھ کارڈ دینے کا میکانزم 2 ہفتوں میں تیار ہو جائے گا. وفاقی وزیر اطلاعات نے کہا کہ پیٹرول اور گندم کی قیمتیں کم کر کے عوام کو ریلیف دینا چاہتے ہیں.
شمال مشرقی بحیرہ عرب پر انتہائی شدید سمندری طوفان بائپرجائے گزشتہ 12 گھنٹوں کے دوران مزید شمال مغرب کی طرف بڑھ گیا ہے اور اس کا فاصلہ کراچی کے جنوب سے 470 کلومیٹر اور ٹھٹھا سے 460 کلومیٹر جنوب میں ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق سطحی ہوائیں زیادہ سے زیادہ 150 اور 140 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے چل رہی ہیں اور طوفان کے ارد گرد 170 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے ہوائیں چل رہی ہیں اور زیادہ سے زیادہ لہروں کی اونچائی 30 فٹ کے ساتھ سسٹم سینٹر کے ارد گرد سمندری حالات غیر معمولی ہیں۔ وفاقی وزیر سینیٹر شہری رحمان نے کہا ہے کہ سمندری طوفان بائپرجائے کی شدت کم ہوئی ہے، تاہم اس سے منسلک خطرات بدستور برقرار ہیں۔ انہوں نے کہا کہ اس حوالے سے کسی بھی قسم کی افراتفری سے اجتناب برتتے ہوئے احتیاطی تدابیر اختیار کرنی ہوں گی۔ مریم ملک کی رپورٹ۔ NCOC میں وزارت موسمیاتی تبدیلی اور NDMA کا اجلاس ہوا۔ اجلاس میں ممکنہ طوفان کی تباہی سے بچنے کی حکمت عملی مرتب کی گئی۔ اجلاس میں وفاقی وزیر شہری رحمان، چیئرمین NDMA سمیت متعلقہ اداروں کے حکام نے شرکت کی۔ اجلاس کے بعد پریس کانفرنس میں شہری رحمان نے بتایا کہ سمندری طوفان کو کافی دنوں سے مانیٹر کیا جا رہا ہے۔ طوفان ٹھٹھا، بدین اور کچھ دیگر علاقوں سے ٹکرائے گا۔ ان علاقوں کو خالی کرانے کی کوششیں کر رہے ہیں۔ تمام ادارے الرٹ ہیں۔ ریسکیو اداروں کے اہلکاروں کی چھٹیاں بھی منسوخ کر دی گئیں۔ سولر پینل، چھتیں، کمزور مکان ہوائیں اور بارشوں کی زد میں آ سکتے ہیں۔ ڈسٹرکٹس کراچی، حیدرآباد، ٹنڈو محمد خان، ٹنڈو علیاز، شہید بے نظیر آباد، سانگھڑ، یہ 14 سے 16 جون تک سیویئر بارشوں اور ہائی انٹینسٹی بارشوں اور ہواؤں، تیز اور تند ہواؤں کی زد میں ضرور ہوں گے۔ وزیر موسمیاتی تبدیلی نے شہریوں سے احتیاطی تدابیر اختیار کرنے کی اپیل کرتے ہوئے کہا کہ طوفان کی 8 سے 12 فٹ لہریں ہو سکتی ہیں۔ طوفان کا رخ اب نارتھ ایسٹ کی طرف ہے۔ ہسپتالوں میں ہائی الرٹ ہے۔ پورا کوسٹ لائن جو ہے ہائی رسک پہ ہے۔ 8 سے 12 فٹ ویوز بھی ہو سکتی ہیں اور جو سچویشن اس وقت ہے کہ 200 کلومیٹر پر گھنٹہ اس کی رفتار ہے، یہ بہت تیز رفتار ہے۔ اتنی ارلی وارننگ سب کو دی ہوئی ہے۔ چیئرمین NDMA لیفٹیننٹ جنرل انعام حیدر ملک نے بتایا کہ 5 جون کے بعد سائیکلون نے شدت اختیار کی۔ 5 جون سے لے کر آج تک اس کی ہواؤں میں اور اس کی تیزی میں اور اس کی سپیڈ میں اضافہ ہوا ہے، جس کی وجہ سے ہم نے اس کو سیویئر ایمرجنسی سے اس کو ویری سیویئر سائیکلونک ایمرجنسی ڈکلیئر کیا ہے۔ 15 جون کو دوپہر کے آس پاس یہ کیٹی بندر کے ملحقہ علاقوں میں لینڈ فال کرے گا۔ چیئرمین NDMA کا مزید کہنا تھا اس طرح کے طوفان غیر متوقع طور پر رخ تبدیل کر سکتے ہیں۔ لوگوں کی جان و مال عزیز ہیں، احتیاط کرنا ہوگی۔ مریم ملک، PTV نیوز، اسلام آباد۔ اور سمندری طوفان بائپرجائے کے پیش نظر پاک فوج کی زیر نگرانی امدادی کارروائیاں بھی جاری ہیں۔ پاک فوج کے زیر انتظام سجاول اور گلارچی میں پناہ گزین کیمپ اور طبی امدادی مراکز قائم کر دیے گئے ہیں۔ پناہ گزین کیمپس میں خیمے، راشن اور ابتدائی طبی امداد کی سہولیات میسر ہے۔ ساحلی علاقوں سے سول آبادی کی پناہ گزین کیمپس میں منتقلی کا عمل بھی جاری ہے۔ اب تک 1100 سے زائد افراد پناہ گزین کیمپوں میں منتقل کیے جا چکے ہیں۔ کراچی، حیدرآباد اور بدین سے گزشتہ رات پاک فوج کے امدادی دستے امدادی کارروائیوں کے لیے روانہ کیے گئے تھے۔ ڈی جی رینجرز سندھ میجر جنرل اظہر وقاص نے سمندری طوفان بائپرجائے کے پیش نظر شاہ بندر سجاول، ٹھٹا اور بدین کی ساحلی پٹی کا ہنگامی دورہ کیا اور سرحدی سیکٹر کمانڈرز اور ونگ کمانڈرز کے خصوصی اجلاس کی صدارت کی۔ ڈی جی رینجر سندھ نے سمندری پٹی سے متصل آبادیوں سے شہریوں کے محفوظ انخلاء اور شہریوں کے لیے فری میڈیکل کیمپ اور امدادی اشیاء کی منظم ترسیل کے لیے سول انتظامیہ کی ہر ممکن مدد کی ہدایات جاری کی۔ اور وزیر اعلیٰ بلوچستان عبدالقدوس بزنجو کی صدارت میں بائپرجائے طوفان سے متعلق اقدامات پر کوئٹہ میں بھی جائزہ اجلاس ہوا۔ ڈی جی PDMA نے طوفان سے پیدا ہونے والی ممکنہ صورتحال اور ریسکیو استعداد پر بریفنگ دی۔ وزیر اعلیٰ نے ویدر الرٹس اور نیشنل مینجمنٹ اتھارٹی رپورٹس پر ایکشن لیتے ہوئے ہسپتالوں میں ایمرجنسی اور متعلقہ اداروں کو ہائی الرٹ کرنے کے احکامات جاری کر دیے ہیں۔ گوادر میں PDMA، ضلع انتظامیہ اور متعلقہ اداروں نے مشترکہ کنٹرول روم قائم کر لیا ہے۔ ہب میں ممکنہ صورتحال میں FC ونگ کوئک رسپانس فورس کے طور پر الرٹ رہے گا۔ طوفان کے پیش نظر گوادر، پسنی، اماڑہ، جیونی ہب اور گڈانی میں دفعہ 144 پر سختی سے عمل درآمد کیا جا رہا ہے۔ گوادر پورٹ نے ریسکیو آپریشن کامیابی سے مکمل کر کے گہرے سمندر سے ماہی گیر کشتیوں کو جیٹی تک منتقل کر دیا۔ سائیکلون کے پیش نظر ماہی گیر اور پکنک کے لیے کسی کو جانے نہیں دیا جائے گا۔
गवर्नर सिंध कामरान खान टिसोरी ने कहा है कि मुमकिना समंदरी तूफान के पेश नज़र हालात की मनसूबाबंदी कर रहे हैं। साहिली पट्टी के मुतासिरीन को 1 माह का राशन दिया जाएगा। कराची में न्यूज़ कॉन्फ्रेंस से खिताब में गवर्नर सिंध ने बताया कि तूफान के पेश नज़र गवर्नर हाउस की हेल्पलाइन 1366 मुश्किल में घिरे अफराद के लिए 24 घंटे फाल रहेगी। और इस वक्त कराची के साहिल समंदर की क्या सूरत हाल है, हमारी नुमाइंदा आयशा आफरीन इस वक्त साहिल समंदर पर मौजूद है, उनके जानिब बढ़ते हैं। आयशा, बताइएगा इस वक्त क्या सूरत हाल है, महकमा मौसमियात की जानिब से क्या बताया जा रहा है तूफान के हवाले से? जी, समंदरी तूफ़ान बीपर जो आए जिसके बारे में ये कहा जा रहा था कि वो लम्हा बलम्हा शिद्दत इख्तियार कर रहा है, अब महकमे मौसमियात की जानिब से ये कहा गया है कि इसकी शिद्दत में जो है वो आज कमी आई है और इस वक्त ये तूफ़ान जो है वो कराची से तकरीबन 470 किलोमीटर की दूरी पर है, जबकि ठट्टा से इसका फासला 460 किलोमीटर है। महकमे मौसमियात की जानिब से बताया गया है कि इसकी शिद्दत में तो कमी आई है, ताहम कराची में अब भी तेज़ बारिशों का इम्कान मौजूद है, लेकिन जो सिंध के जो साहिली इलाके हैं जिनमें सजावल, ठट्टा, बदीन और दीगर जो साहिली इलाके हैं वहाँ पर अब भी ख़तरा मौजूद है और वहाँ के बारे में कहा जा रहा है कि वहाँ से लोगों को महफूज मकामात पर मुंतकिल किया जा रहा है। जो वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह साहब की हिदायत के मुताबिक रात भर ये काम जारी रहा है और लोगों को महफूज मकामात की जानिब मुंतकिल किया गया है। जबकि मैं आपको बताऊं कि मैं इस वक्त कराची में सीवीओ के साहिल पर मौजूद हूं और यहां पे दफ़ा 144 नाफिज कर दी गई है और यहां पे जितने भी यहां पर जो आने वाले रास्ते हैं वहां उन्हें सील कर दिया गया है और शहरियों को यहां पर आने की इजाज़त नहीं है, ना ही माही गिरों को इजाज़त है कि वो समंदर में जाके माहीगिरी कर सकें, ना ही जो शिकारी हैं ना ही वो शिकार कर सकते हैं। और जो लोग ज़बरदस्ती यहाँ पर आने की कोशिश कर रहे हैं उन्हें पुलिस की जानिब से गिरफ्तार भी किया जा रहा है। जबकि मैं आपको बताऊं कि जो हॉक्स पे और जो मनोड़ा का जो साहिल है उसे भी बंद कर दिया गया है और जो शहरी जो तफरी के गर्ज से वहां पर जाने की कोशिश कर रहे थे उन्हें वापस। आयशा, ये बताइएगा कि ये तूफान किन किन इलाकों को मुतासिर करेगा और वहां रहने वाले अफराद इससे बचने के लिए क्या इकदाम कर सकते हैं? जी, सिंध के साहिली जो इलाके हैं, जो साहिली पट्टी है, जैसे मैंने आपको बताया सजावल, ठट्टा, बदीन और कैटी बंदर, क्योंकि वहाँ के करीब से ये गुजरेगा तो उन इलाकों को ये ज़्यादा हिट कर सकता है और उन इलाकों से वज़ीर आला सैयद मुराद अली शाह साहब ने वहाँ से लोगों को मुंतकिल करना शुरू कर दिया है ताकि लोगों को महफूज मकामात पर मुंतकिल किया जा सके। इसके साथ साथ मुख्तलिफ हिदायत भी जारी की गई हैं। फ़ौज के जो ताज़ा दम दस्ते हैं वो भी इन कामों में मसरूफ़ है सिविल इंतज़ामिया के साथ। जी, सिविल इंतजामिया के साथ फौज के दस्ते भी इमदादी कार्रवाइयों में मसरूफ़ हैं। आयशा, आप हमें अपडेट कर रही थी साहिल समंदर से, बहुत शुक्रिया आपका। कुछ मजीद खबरें इसी हवाले से शामिल करेंगे। समंदरी तूफान बापर जाए अभी तक हिंदुस्तान के साहिल तक नहीं पहुंचा, लेकिन उसने पहले ही अपनी खौफनाक शक्ल दिखाना शुरू कर दी है। मुंबई से केरला तक के साहिलों पर समंदर में तूफानी लहरें उठ रही हैं। तूफान का सबसे ज्यादा असर भारतीय गुजरात में मुतवक्के है, जहां से लोगों को निकाला जा रहा है। तूफान को मद्देनजर रखते हुए रेलवे ने 15 जून तक मजमूई तौर पर 95 ट्रेनें मंसूख कर दी हैं। पुलिस हुक्काम के मुताबिक मुंबई में साहिल पर जाने वाले 2 नौजवानों को हलाक और 2 लापता हो गए हैं। समंदरी तूफान की क्या सूरत हाल रहेगी और आने वाले वक्त में ये मजीद कितनी शिद्दत इख्तियार कर सकता है या इसकी शिद्दत में कमी आएगी, इसी पर बात करते हैं। चीफ मेट्रोलॉजिस्ट इस वक्त हमारे साथ चौधरी मोहम्मद असलम जो है वो हमें ज्वाइन कर रहे हैं। चौधरी साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। बताइएगा इस वक्त क्या सूरत हाल है तूफान के हवाले से, क्योंकि कुछ खबरें इस तरह की भी आ रही हैं कि तूफान की शिद्दत में कमी देखी जा रही है। देखिए, अभी तो ये स्वीयर साइक्लोन है और ये आने वाले दिनों में भी ये 14 तारीख कल तक जो स्वीयर साइक्लोन ही रहेगा और ये जैसे जो हमारी लेटेस्ट अलर्ट जारी किया महकमा मौसमियात की तरफ से उसके मुताबिक 410 किलोमीटर जनूब में कराची के अभी ये मौजूद है और जब ये हिट करेगा कैटी बंदर और गुजरात, उसका मांडवी एक डिस्ट्रिक्ट है, उनके दरमियान हिट करेगा 15 तारीख को, तो उस वक्त वेरी सीवियर साइक्लोन होगा और इसकी रफ्तार जो विंड की होगी वो 125 और गस्ट करेगी 150 तक, इतनी इसकी होगी, यानी उस वक्त वेरी सीवियर साइक्लोन होगा। ठीक है चौधरी साहब, इसके साथ साथ ये भी फरमा दीजिएगा कि अगर हम बात करें जैसे सिंध और बलूचिस्तान के इलाकों की बात की जा रही है कि साहिली पट्टी जो है ये ज्यादा मुतासर हो सकती है, इन इलाकों के साथ साथ क्या इसके जो मुलहिका इलाके हैं उन पर भी इसका असर पड़ेगा? कोई बारिशों का स्पेल जो है वहां पर शुरू होगा, तेज हवाएं चलेंगी?
जी बिल्कुल, बल्कि आज ही वहाँ पे कराची में थोड़ी सी रेन भी हुई है, जिसके साथ तो आज से आना शुरू हो गया। जैसे बलूचिस्तान के इलाके हब लसवेला जो कराची के साथ है, तो वहाँ पे भी 14 और 16 तारीख के दौरान जो है, जून के दौरान जो है, वहाँ पे बारिश और हवाएं बड़ी तेज चलेंगी। इस तरह कराची में भी 14 और 16 के दरमियान बहुत तेज हवाएं चलेंगी, कोई 80 किलोमीटर फी घंटे की रफ्तार से, और काफी तेज बारिश होने का चांस है। और इस तरह जो केटी बंदर, थरपारकर, उमरकोट और इसके जो साल के साथ साथ इलाके बदीन, ठट्टा, जावल, इनमें भी कोई मूसलाधार बारिश होगी और काफी तेज हवाएं चलने का इम्कान है। ठीक है, बहुत शुक्रिया चीफ मेट्रोलॉजिस्ट चौधरी मोहम्मद असलम साहब, आप हमारे साथ मौजूद थे। और जिस तरीके से चौधरी मोहम्मद असलम साहब भी बता रहे थे कि आने वाले जो दिन है 14 से 16 जून खास तौर पर, इन 3 दिनों के दौरान ये जो मुल्हिका इलाके हैं, साहली पट्टी है, वहाँ पर भी तेज़ बारिशें होंगी। और इसके साथ साथ ना सिर्फ तेज़ बारिशों के साथ साथ वहाँ पर तेज़ हवाएँ चलने का भी अंदेशा ज़ाहिर किया जा रहा है, जिससे वहाँ की जो आबादी है ख़ास तौर पर मुतासर हो सकती है। यही वजह है कि हम देख रहे हैं कि सिंध हुकूमत जो है उसकी जानिब से खातिर खा इंतजाम किए गए हैं, और तमाम लोग जो है उनको वहाँ से एवैक्यूएट करने के लिए, बाहर निकालने के लिए इंतजामात जो हैं वो किए जा रहे हैं। और इसका मकसद बुनियादी तौर पर यह है कि इस तूफान के जो नुकसानात हैं उनको कम से कम जो है वो किया जा सके। इसी हवाले से मजीद तफसील जान लेते हैं। अंदरून सिंध से हमारे साथ हमारे नुमाइंदे मौजूद हैं, शराज अली। शराज अली, आप अपडेट कीजिएगा इस हवाले से, क्या तूफान की ताज़ा तरीन सूरत हाल है और कितनी शिद्दत इख्तियार कर सकता है? जी बिल्कुल, जैसे सिंध हुकूमत ने पहले ही इन अजला में इमरजेंसी नाफिज कर दी है, खास करके जो ठट्टा के साहिली इलाके हैं, ठट्टा, कराची, बलूचिस्तान और बदीन की जो साहिली पट्टी है, वहाँ पर शदीद खतरात लाहत हैं इस तूफान के। और ख़ास करके वहाँ के जो इलाके के लोग हैं वहाँ से नकल मकानी भी कर रहे हैं और दूसरे मकामात पर शिफ्ट भी हो रहे हैं। जबकि दूसरी तरफ ज़िला इंतज़ामिया की तरफ से तमाम महकमों में खास करके बल्दियात के हवाले से जो वहाँ पे छुट्टियाँ मनसूख कर दी गई हैं। और दूसरी तरफ ये भी अब से आज सारा दिन जो इसके असरात जो तूफान के हैं वो इन तरफ आना शुरू भी हो गए हैं। खास करके आप ही जो उमरकोट में और थरपारकर में इन इलाकों में बारिश हुई है, शदीद तूफान और आंधी आया है। और उमरकोट में बारिश का सिलसिला जो है इस वक्त भी वहाँ पे जारी है, जबकि थरपारकर के कुछ इलाके हैं वहाँ भी बारिश हो रही है। जबकि बदीन के और मादरी का और जो समंदर का एरिया है, खास करके वहाँ पे माहीगीरों को जो है बिल्कुल मना कर दिया गया है। दफ़ा 144 नाफिज की गई है। और मानसून से पहले ये जो वाइपर तूफान जो समंदर में आ रहा है वहाँ से जो खास करके माहीगीर हैं उनको मना किया गया है। और पाकिस्तान आर्मी की तरफ से, पाकिस्तान नेवी की तरफ से और दूसरे जो मुतल्लिका इदारे और सिंध हुकूमत है वहाँ पे जो है उन्होंने इक़दाम किए हैं और ख़ास करके रेड अलर्ट जारी किए गए हैं ताकि ज़्यादा लोग उस तरफ ना जाएं और इन इलाकों से और समंदर के जो करीबी इलाके हैं वहाँ से शिफ्ट होकर दूसरे इलाकों में जाएं। और वो लोग इसी तरह ही कर रहे हैं। जबकि सिंध हुकूमत की तरफ से जो है और पीडीएमए की तरफ से, एनडीएमए की तरफ से भी जो इक़दाम जारी किए गए हैं। और पीडीएमए की तरफ से खुसूसन इन अजला में जो है वो इक़दाम किए गए हैं ताकि इस समंदरी तूफान का अगर रुख जो है इस वक्त तकरीबन 400 किलोमीटर कराची से दूर है, लेकिन अगर ये हवा शदीद बनती है या महकमा मौसमियात से जो इक़दाम किए हैं कि ताकि लोगों को आगाही फराहम की जा सके और इसके ज़्यादातर जो नुकसानात हैं उनसे बचा जा सके। जी शहराज, ये बताइएगा कि क्या लोग जो है वो कोऑपरेट कर रहे हैं इंतजामिया के साथ? क्योंकि इससे पहले भी हमने देखा 2020 में 22 के अंदर भी सिंध के अंदर इस तरह की सूरत हाल का सामना करना पड़ा था साहली इलाकों को, तो उस वक्त भी लोगों की जानिब से जो इनखला का अमल है उसमें रेजिस्ट किया जा रहा था। अब क्योंकि सिंध हुकूमत ये अनाउंस कर चुकी है पहले ही कि अब हम लोगों को कहेंगे नहीं बल्कि उनको वहां से निकाला जाएगा उनकी जिंदगी की हिफाजत के लिए, तो क्या लोग वहां पर जो है वो रेजिस्ट तो नहीं कर रहे, कोऑपरेट कर रहे हैं इंतजामिया के साथ? काफी तरह ऐसे इलाके खास करके केटी बंदर, घोड़ाबारी और ठट्टा के जो इलाके हैं वहाँ और बदीन की जो साहिली पट्टी है वहाँ से ज्यादातर जो लोग हैं वो इस वक्त भी मौजूद हैं। क्योंकि अभी तक जो महकमा मौसमियात है उनका ये कहना है कि जो शदीद बारिश हो सकती है, बारिश के अलावा नुकसान हो सकते हैं। और तकरीबन ये 450 किलोमीटर अभी भी दूर है कराची के साहिली पट्टी से, तो ज्यादातर लोग तो इस वक्त भी मौजूद हैं। लेकिन जो लोग जिनको कैंप्स में रखा गया है या कुछ स्कूल्स में भी जो है रिलीफ आरती कैंप्स कायम किए गए हैं वहाँ पे लोग जा रहे हैं, तो ज्यादा रेजिस्टेंस। जो पूरी पाकिस्तान की आवाम ने देखा कि किस तरह मुसल्ला जत्थे, गुंडे जिना हाउस के ऊपर हमला आवर हुए। और जब मैंने आज अंदर से जिना हाउस को देखा कि हम लोगों ने वीडियोस में ज़रूर देखा, हमने टीवी स्क्रीन्स के ऊपर ज़रूर देखा कि 9 मई को जिस तरह पूरे पाकिस्तान के अंदर टारगेट करके जो हसास तनसीबात हैं
जो ऐसी जगह जहाँ शोहदा की यादगारें हैं उनको जिस तरह तोड़ा गया, उनको जिस तरह जलाया गया, और जिस किस्म की तबाही जिना हाउस के अंदर, जो कि कायद आज़म मोहम्मद अली जिना का घर था, अगर आप असल में ये देखें और जो लोग स्क्रीन्स के ऊपर देखते हैं कि किस तरह डंडों के साथ, पेट्रोल के साथ इस जगह को आग लगाई है, लेकिन आपकी टीवी स्क्रीन्स पे देखने और असल में देखने में ज़मीन और आसमान का फ़र्क है। ये जो जिना हाउस के एंटर होते ही जो कॉरिडोर है उसमें कायद आज़म मोहम्मद अली जिना की तस्वीरें लगी थीं, जिनको नज़र आतिश किया गया, जिनके ऊपर पेट्रोल फेंका गया और जिनको आग लगाई गई। इसी तरह उनके बेडरूम्स में जो चीज़ें थीं, जो ड्राइंग रूम्स में तारीख़ी चीज़ें थीं, जो सिम्बॉलिकली उनकी यादगारें थीं, उनको नज़र आतिश किया गया। और उसके बाद जो गाड़ियाँ थीं जिनकी कोई कीमत नहीं, जो प्राइसलेस थीं, जो कायद की यादगारें थीं, उनको जलाया गया। और अगर आप उनको देखें तो खाली जलाया नहीं गया, बल्कि उस बेदर्दी के साथ तबाही मचाई गई कि जिसकी मिसाल पाकिस्तान की तारीख़ में नहीं मिलती। और इस जलाने की जितनी निशानियां यहाँ मौजूद हैं, उनको देखने के बाद ये यकीन हो जाता है कि जिस शख्स ने इस 9 मई को प्लान किया, इसको मास्टरमाइंड किया, इसको एग्जीक्यूट किया, इसको मॉनिटर किया, वो मुहिब्बुल वतन नहीं हो सकता, वो सिर्फ मुल्क दुश्मन हो सकता है। ये कोई शख्स कर ही नहीं सकता कि वो सिर्फ इस डर से कि वो जेल ना जाए और अपने जवाब ना देने पड़ें और उसकी साजिशें बेनकाब हो जाएं, उस शख्स ने अपने घर बैठकर जिना का घर जलवाने की साजिश की। उसने अपने घर बैठकर, ड्राइंग रूम में बैठकर मास्टरमाइंड करके, प्लान करके एम्बुलेंसेस जलाई, हस्पताल जलाए, और जिना हाउस के साथ ये इस हाउस की मस्जिद है जिसको नजर आतिश किया गया, जिन्होंने बच्चों के स्कूल जलाए, जिन्होंने शोहदा की यादगारों के ऊपर डंडे बरसाए, MM आलम का जहाज जलाया, उसको तोड़ा, कैप्टन कर्नल शेर खान का मुजस्मा तोड़ के उसको फेंक कर उसको नजर आतिश किया गया, शोहदा की यादगारों को तबाह किया गया, अफवाज पाकिस्तान की वर्दियों की बेहुरमती की गई, शोहदा की यादगारों की बेहुरमती की गई, हस्पताल जलाए गए, और फिर उसको सियासी लिबादा देने की कोशिश की जा रही है, फिर उसको ह्यूमन राइट्स की वायलेशन की बात की जा रही है, जो साजिश और बयानिया दफन हो चुका है। क्योंकि जो शख्स यहाँ से होकर गया है और जिस तरह एक अवामी रद्द अमल आया है कि कुछ कौमें और कुछ कौमों की रेड लाइंस होती हैं, कुछ मुल्कों की रेड लाइंस होती हैं, कुछ रियासतों की रेड लाइंस होती हैं, उसको पार करना किसी को इजाज़त नहीं दी जा सकती। और जिसने इसको मास्टरमाइंड किया है, जिसके सरगना वो फसादी, वो फितना, वो साजिशी अंसर है जो इस मुल्क पे मुसल्लत किया गया और दीमक की तरह खाने की कोशिश की इस मुल्क को। लेकिन 9 मई के साने के बाद जिस तरह पाकिस्तान की आवाम एक रिजॉल्व के साथ इकट्ठी हुई, जिस तरह रियासत पाकिस्तान इकट्ठी हुई, जिस तरह इस मुल्क के नुमाइंदों की जमातें इकट्ठी हुई कि जिसने इस जुर्म में अपना हिस्सा डाला है उसको कैफरे किरदार तक पहुंचाना पड़ेगा, वो मिसाल बनाना पड़ेगा कि आइंदा आने वाली किसी भी शख्स के अंदर ये जुर्रत ना हो कि वो इन हसास तनसीबात, इन शोहदा की यादगारों के ऊपर, इन हॉस्पिटल, स्कूल्स और जिसने शोहदा की यादगारों की बेहुरमती की है, उन सिंबल्स को तबाह किया है, ये जुर्रत आइंदा किसी शख्स की ना हो। लेकिन जिस किस्म का जलाओ घिराव हमने यहाँ देखा है, और फिर क्या कहते हैं कि मैं तो जेल में था, मैं फितना, फसाद, इंतशार, नफरत फैलाकर, मास्टरमाइंड करके, उसको प्लान करके, उसको एग्जीक्यूट करके, उसको अपने लोगों के रिस्पॉन्सिबिलिटी और जिम्मेदारी लगाकर तबाही कहाँ कहाँ करनी है, किस किस बिल्डिंग की करनी है, किस शोहदा की यादगार के ऊपर टारगेट कर कर हमला करना है, उसको जलाना है, ये जिम्मेदारियां मैं सबकी लगाकर, तो मुझे तो कुछ पता नहीं कि क्या हुआ। और उसके बाद कहता है वो कारकुन जो आज बच्चे इस नफ़रत की आग में इसने फेंके और झोंके हैं, आज वो उनके वालिदैन अदालतों के बाहर बैठे हैं जो इसकी नफ़रत का निशाना बने हैं। और फिर कहता है ये तो उन कारकुनान ने किया है। और कल मौसूफ फरमा रहे थे वही फितना और फसादी, वो साजिशी 9 मई का मास्टरमाइंड, वो ये कह रहा था कि मीडिया की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ये मीडिया की गलती है।
کہ میری ٹوٹی ہوئی ٹانگ جو ٹوٹی نہیں تھی اس پہ پلاسٹر ضرور چڑھا تھا، وہ دکھا کر میرے پہ حملے کی خبر ڈال کے، مجھے مارنے کی خبر ڈال کے میڈیا کی وجہ سے، لیکن موصوف اپنی ہر ٹویٹ کے اندر AI آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی بنی ہوئی خواتین کی تصویریں لگا کر یہ اشتعال انگیزی کرتے رہے، اور اس اشتعال انگیزی کے پیچھے ذہن سازی تھی، وہ منصوبہ بندی تھی جو زمان پاک میں بیٹھ کر بنائی گئی، اپنے اس گھر میں بیٹھ کے بنائی گئی کہ تم نے جنا ہاؤس کیسے جلانا ہے، اور اس کے بعد اتنی شرم نہیں ہے، اتنی حیا نہیں ہے کہ کہتے ہیں کہ جو خواتین جیلوں میں ہیں ان کو تشدد کا نشانہ بنایا گیا ہے، ان کے ساتھ زیادتی کی گئی ہے، ان کے ریپس کیے گئے ہیں۔ اس شخص کو اتنی شرم نہیں ہے کہ جب کسی خاتون کے بارے میں اس قسم کی جھوٹی بات کی جاتی ہے تو ان کی فیملیز کے اوپر کیا گزرتی ہے، ان کے رشتہ داروں کے اوپر کیا گزرتی ہے، ان کی بیٹیوں کے اوپر کیا گزرتی ہے۔ جو شخص کہتا تھا کہ عورتوں کے کپڑے جو ہیں وہ انوائٹ کرتے ہیں کہ ان کی ہراسمنٹ ہو، یہ بیان دیتا تھا، اور آج اپنی سیاست کی خاطر، اپنی سیاسی پوائنٹ سکورنگ کی خاطر 9 مئی کے جو کالا دن، سیاہ دن، تاریخ دن، بلیک ڈے جو ہماری ہسٹری کے اندر ڈاکیومنٹ ہوگا، اس سے بچنے کے لیے، اپنی کرپشن سے بچنے کے لیے ان خواتین کو اپنی سیاست کی نظر کر رہا ہے، جن کی عزت کی حفاظت وزیر اعظم شہباز شریف صاحب نے کہا کہ جو پروٹیسٹرز خواتین ہوئی ہیں ان کے اوپر خود مانیٹرنگ کی، پنجاب حکومت کو کہا، خیبر پختونخوا کی حکومت کو کہا کہ بالکل جو جیل مینول ہے اس کے مطابق، قانون کے مطابق ان کا وہاں انویسٹیگیشن ہو اور ان کو وہاں رکھا جائے۔ اور یہ شخص اپنی سیاست کی خاطر شہداء کی یادگاروں کی بے حرمتی کرتا ہے، خواتین کی بے حرمتی کرتا ہے، اور پھر نوجوانوں کو جن کو اس نفرت کی آگ میں اس نے جھونکا ہے ان کو آج بے یارو مددگار چھوڑ دیا کہ یہ ان کی غلطی تھی، وہ جانے اور میڈیا جانے۔ اور جس قسم کا میں نے آج جناح ہاؤس کے اندر یہ جلی ہوئی تصویریں دیکھی ہیں قائد اعظم محمد علی جناح کی، وہ یادگاریں دیکھی ہیں، وہ ہسٹورک چیزیں جو میوزیمز میں ہماری اگلی نوجوان نسل کے لیے پریزرو کی گئی تھیں، ان کو جلا دیا، ان کو نظر آتش کر دیا۔ یہ محب الوطن کر سکتا ہے؟ کیا محب الوطن شہداء کی یادگاروں پہ پتھر مار سکتا ہے؟ کیا پیٹرول بم سے ان کی یادگاروں، ان کے سمبولک جو جگہیں ان کی بے حرمتی اور ان کو جلا سکتا ہے؟ کبھی نہیں جلا سکتا۔ یہ وہ فورن فنڈنگ ہے جو اس وقت متحرک ہوئی ہوئی ہے، پچھلے 2013 سے لے کر جو 2009 اور اس سے پہلے کے ٹریسز ملتے ہیں فورن فنڈنگ کے، یہ آج اس کا نتیجہ ہے۔ اور وہ لوگ جو اس 9 مئی کے بعد بھی اس فسادی کی، اس سازشی کی، اس غنڈہ گرد کی جو سہولت کاری کرتے رہے، وہ بھی اس جرم کا حصہ ہے۔ اور 9 مئی کے بعد جب موصوف سپریم کورٹ گئے تھے تو اگر ان کو گڈ ٹو سی یو اور وشنگ یو گڈ لک نہ کہا جاتا تو آج یہاں ہم شرمندہ نہ ہوتے جناح ہاؤس میں کھڑے ہو کر، اس کو کٹہرے میں لا کر یہ پوچھا جاتا کہ تم نے کیوں جناح ہاؤس کے اوپر حملہ کیا، تم نے کیوں شہداء کی یادگاریں توڑی ہیں، تباہ کی ہیں اور جلوائی ہیں، تم نے کیوں ایمبولینسز توڑی ہیں، اسکول توڑے، ہسپتال توڑے، مسجدیں جلائی ہیں تم نے۔ تو یہ اس سے پوچھا جا سکتا تھا اس کٹہرے میں کھڑے ہو کے وشنگ یو گڈ لک اور گڈ ٹو سی یو کہنے کے باوجود۔ لیکن جیسے میں نے پہلے کہا ہے کہ جس نے اس جرم میں اپنا حصہ ڈالا ہے، جو اس کا ذمہ دار ہے، جس نے انسائٹ کیا ہے، جس نے ماسٹر مائنڈ کا تو پتہ چل گیا، تمام ثبوت پتہ چل چکے ہیں اور اس کے اوپر انویسٹیگیشن جاری ہے، لیکن جس نے اس کی سہولت کاری کی ہے، جس نے اس میں حصہ ڈالا ہے، جو اس کا مجرم ہے، اس کو قانون کے مطابق سزا بھی دی جائے گی اور ایسی مثال قائم کی جائے گی کہ آئندہ اس قسم کی سازش، اس قسم کی ملک کے ساتھ دشمنی جو ہے وہ کسی کی جرت نہ ہو پاکستان کے ساتھ کرنے کی، اور ان تنصیبات کی طرف، ان یادگاروں کی طرف، ایمبولینسز کی طرف، سکولز کی طرف اور مسجدوں کی طرف کوئی دوبارہ اس کی جرت نہ کرے کہ وہ اس طرح کی کوئی بھی عمل کا حصہ بنے۔ یہ بتائیے گا جی کہ آپ نے ماسٹر مائنڈ کی بات کی، سہولت کاروں کی بات کی اور قانون کی بھی بات کی، تو اس میں یہ ہے جی کہ قانون جو ہے وہ جب بھی ماسٹر مائنڈ اور ان کے سہولت کار جو ہیں وہ قانون کے سامنے پیش ہوتے ہیں تو ان کو فوری طور پر ریلیف دے دیا جاتا ہے، جبکہ عام آدمی بیچارہ جو ہے وہ اسی طرح جیلوں میں سڑ رہا ہے۔ تو حکومت کیا امر مانی ہے کہ ماسٹر مائنڈ اور دیکھیں اس میں بہت ہی ایک واضح لکیر ہے کہ 9 مئی کے سانے کو کسی کی سیاست کے ساتھ جوڑا نہیں جا سکتا، اور اگر یہ اس قسم کا کوئی تاثر کہ اس میں حکومت کسی کو بچانے کی کوشش کر رہی ہے، کوئی سہولت کاری ہو رہی ہے، اس تاثر کو ختم کرنا بھی ہم سب کی ذمہ داری ہے۔ میں نے جیسے پہلے کہا ہے
کہ جو جو اس میں لوگوں کو ریلیف بھی دے رہے ہیں, جو جو اس میں اپنا حصہ ڈال رہے ہیں, وہ بھی مجرم ہیں. اچھا میڈم, ان کو بھی سزا دینی چاہیے. اور قانون جو ہے وہ بڑا واضح ہے, چاہے وہ حساس تنصیبات ہوں, چاہے وہ ہاسپٹلز اور سول قانون ہو, چاہے وہ اینٹی ٹیررزم قانون ہو, ATC کے مقدمے ہوں, ان کے اوپر قانون بہت واضح ہے اور اس کے مطابق سزائیں دی جائیں گی. اچھا میڈم, یہ فرمائیے گا کہ 9 مئی کے واقعات کے اندر آپ حکومت میں ہیں, کہاں تک تحقیقات پہنچی ہیں, کتنے لوگ جو ہیں ابھی تک اریسٹ کر لیے گئے ہیں اور کتنے باقی ہیں, اور یہ تحقیقات اس مرحلے میں ہیں؟ دیکھیں, یہ 9 مئی کا جو ثانیہ ہے, اس کی جو تحقیقات ہیں وہ بڑے ہی سینسٹیو طریقے سے ہو رہی ہیں, کیونکہ ایک بہت مثبت ریزولو تھا, کیٹیگورک ریزولو تھا پرائم منسٹر کا, پنجاب حکومت کا, خیبر پختونخوا کی حکومت کا, کہ کسی بھی جو معصوم ہے اس کے ساتھ زیادتی نہ ہو اور اس غاب میں کوئی معصوم جو ہے وہ پکڑا نہ جائے. تو جیو فینسنگ کے ذریعے پہلے پوری آئیڈینٹیفیکیشن ہوئی ہے, اس کے بعد نادرا کے ذریعے پوری آئیڈینٹیفیکیشن ہوئی ہے. وہ سلسلہ ختم ہونے کے بعد اب پورے ایویڈنس کے ساتھ یہ جو پورا پروسیس ہے وہ جاری ہے. اور ابھی میں جب آ رہی تھی تو پنجاب حکومت کے جو میڈیا آفیسر ہیں علی, ان سے میری بات ہوئی, تو ابھی تک جو ایک خاتون ہے ان کا جو مقدمہ ہے, اس کو یہ جو ایک تاثر دیا جا رہا ہے نا کہ ہزاروں خواتین جیلوں کے اندر ہیں جن کے ساتھ زیادتیاں ہو گئیں, جن کو ٹارچر کیا جائے, وہ خود خواتین باہر آ کے کہہ رہی ہیں کہ ہمارے ساتھ کوئی زیادتی نہیں ہوئی. ہیومن رائٹس کمیشن کی رپورٹس آ رہی ہیں کہ کسی قسم کی کوئی زیادتی, کوئی ٹارچر, کسی قسم کا کوئی وائلنس ان کے ساتھ نہیں ہوا. تو وہ پوری رپورٹ ٹرانسپیرنٹ طریقے سے پنجاب حکومت بھی ریلیز کرتی ہے, وفاق کی حکومت بھی ریلیز کرتی ہے, اور خیبر پختونخوا کی حکومت بھی ریلیز کرتی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ اس کے اوپر ایک پوری مانیٹرنگ وزیر اعظم خود کرتے ہیں کہ کسی کے ساتھ کوئی زیادتی نہ ہو, لیکن کوئی قانون سے باہر بھی نہیں ہے. میڈم, جو لوگ فرار ہو چکے ہیں, جو ملک سے باہر ہیں, اور جو اس جناح ہاؤس کے واقعے میں ملوث ہیں, ان کے جو کردار ہیں, جو مجرم ہیں, ان کو کیسے پکڑیں گے آپ؟ دیکھیں, اس پہ بہت واضح بات کیٹیگورک میں نے پہلے بھی کی ہے عدنان, اور اس سے ابھی دوبارہ میں دہرا دیتی ہوں کہ جو قوانین موجود ہیں, جس قسم کی لائن کو پار کیا گیا ہے, جس قسم کی مجرمانہ جو تباہی ہے وہ کی گئی ہے, اور اس کو میں نے آپ کو تفصیل سے بتایا ہے, کسی کو بھی نہ اس سے بھاگنے دیا جائے گا. ہر کسی کو قانون کے مطابق مقدمے بھی ہوں گے, ان کو سزائیں بھی ہوں گی, اور یہ ایک ہمارے لیے بھی ایک یہ ٹیسٹ کیس ہوگا کہ کس طرح اپنے ملک کو بچایا جاتا ہے. اور میں مبارکباد دیتی ہوں پاکستان کی عوام کو کہ جس قسم کا رد عمل پاکستان کی عوام کی طرف سے آیا ہے اپنی تنصیبات کے لیے, افواج پاکستان کے لیے, شہدا کے لیے, جو غریب مریض جو ہیں ان کی ہیومن رائٹس کی بات کیوں نہیں کرتا کوئی, جن کو ایمبولینس سے نکال کے سڑک پہ پھینک کے ان کی ایمبولینس جلا دی, مسجدیں جلا دی, ان بچوں کا کیا قصور ہے جن کا اسکول جلا دیا. یہ سیاست ہے, یہ سیاست کے لبادے میں دہشت گردی ہے, یہ ملک دشمنی ہے, یہ ملک کے خلاف سازش ہے, اور اس کا مقابلہ کرنا پاکستان کی ریاست کو آتا ہے. ینگ جو لوگ ہیں اس کے بارے میں کیا گورنمنٹ کی پالیسی ہے؟ دیکھیں, خالی ذہن آلودہ نہیں کیا گیا, یہ وہی فورن فنڈنگ تھی کہ جس کا مقصد تھا کہ پاکستان کی نوجوان نسل کے ذہنوں کو نفرت سے بھر دو, بارود سے بھر دو, اور ان کے اندر ایسا انتشار اور فساد بھر دو کہ ان کا ایسا ری ایکشن آئے. لیکن پاکستان کی نوجوان نسل عقل بھی رکھتی ہے, کوئی بھیڑ بکریاں نہیں ہیں, اور ان کو سب پتہ ہے کہ کون یہ ان کو استعمال کر کے جو کہتا ہے کہ یہ ہمارے کارکنوں نے کیا ہوگا, جو ان کو یہ اس کی اصلیت پتہ چل گئی. جو تھوڑے لوگ, جو کچھ لوگ, چند لوگ انہوں نے انسٹال کیے, ان کی ذہن سازی کی, ایک ان کو جھوٹی ان کے ذہن میں چیزیں ڈالی گئیں, اور ان چند لوگوں سے, چند نوجوان لوگوں سے یہ پوری سازش کو انہوں نے امپلیمنٹ کرنے کی کوشش کی گئی. اس کو گورنمنٹ جو ہے اپنے ایسا جو انیشیٹیوز ہیں جس کے ذریعے ان کو نوکری ملے, ان کو روزگار ملے, ان کو کام ملے, ان کی جو آگے کا مستقبل ہے اس کو سیکیور کرنے کے لیے ان کے IT وینچرز, ان کو ایگریکلچر میں حصہ دینا, یوتھ پروگرام میں حصہ دینا, سپورٹس کی ایکٹیویٹی میں ان کو انگیج کرنا. اور یہ کچھ چند لوگ ہیں, اور انشاءاللہ وہ بھی راہ راست پر آ جائیں گے. شدت واقعات جو ہیں اس میں جو لوگ گرفتار ہیں, خواتین و مرد, کچھ یوٹیوبر جو ہے ان کے بچوں کو دکھا رہے ہیں کہ والدین سے ملنے نہیں دیا جا, اور ہمدردی حاصل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے. کیا اس بنا پہ ان دہشت گردوں کو حکومت کو ریلیف دے گی؟ دیکھیں, بات یہ ہے کہ چاہے وہ یوٹیوبر ہو, چاہے وہ وزیر اطلاعات ہو, چاہے وہ اس ملک کے 3 دفعہ کے منتخب وزیر اعظم نے اپنے آپ کو قانون کے آگے پیش کر کے وہ مثال قائم کی ہے کہ کوئی بھی شخص جو ہے وہ ملک کے قانون سے اس کو استثنا حاصل نہیں ہے. تو اس لیے کوئی بھی کوئی اس میں شعبے سے تعلق رکھنے والے لوگ ہوں جنہوں نے اس جرم میں اپنا حصہ ڈالا, ان کو سزا ملے گی.
कि आपने अभी बताया कि साइंटिफिक बुनियादों पर तहकीकात का अमल जारी है, लेकिन हम ये देख रहे हैं कि जिनकी कॉल्स रिकॉर्ड भी यहाँ पर सामने आई, जियो फेंसिंग मुराद राज थे, फैजुल्ला का मौका थे, इनकी कॉल्स रिकॉर्ड जो सामने आई हैं, जो पुलिस ने भी मीडिया को आगाह किया है, वो डॉक्टर यास्मीन राशिद से ज़्यादा थे। लेकिन ये प्रेस कॉन्फ्रेंस करके जो है इस मामले से अलग हो गया और उनको छुट्टी मिल गई उनके खिलाफ। ये आपका तासुर है कि जिन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, गिरफ्तारी नहीं हो रही? नहीं, मेरी गिरफ्तारी, ये कारकुनों को कोई सहूलत दे देनी चाहिए। आप सवाल खत्म। मैम इसमें ये भी ऐड कर लीजिएगा, खान साहब से मुज़ाकरात होंगे या बिल्कुल दरवाजा बंद? बात यह है कि जिन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की हैं उनको कानून से इस्तिस्ना नहीं मिली, उनके केसेस भी हैं और उनकी इन्वेस्टिगेशंस जारी हैं। इसमें किसी के, मैंने पहले कहा कि 9 मई का ताल्लुक किसी सियासत से नहीं है और किसी किस्म की सियासत या प्रेस कॉन्फ्रेंस से नहीं है। जिन्होंने इसमें अपना हिस्सा डाला है उनके खिलाफ कार्रवाइयाँ जारी हैं और उनको कानून के मुताबिक सज़ा मिलेगी। बाकी बात रही मुज़ाकरात की, तो मुल्क दुश्मनी करने वाले के ख़िलाफ़, मुल्क के ख़िलाफ़ साजिश करने के ख़िलाफ़ और मुल्क की जो हसास तनसीबात हैं, जो जिना हाउस है, जो शोहदा की यादगारें हैं, उनके ख़िलाफ़ और उनको तबाह करने और उनको जलाने वाले के साथ किसी किस्म का कोई मुज़ाकरात नहीं होंगे। वज़ीर इत्तलात व नशरियात मरियम औरंगज़ेब का जिन्ना हाउस लाहौर का दौरा। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए वज़ीर इत्तलात का कहना था कि जिन्ना हाउस में कायदे आज़म की तस्वीरों को नजर आतिश किया गया, कायदे आज़म से मंसूब मुख्तलिफ अशिया को भी जला दिया गया। ऐसी तबाही और जलाओ घेराव की तारीख में मिसाल नहीं मिलती। वज़ीर इत्तलात ने कहा कि 9 मई वाक़यात के मनसूबा साज मुहिब्बे वतन नहीं हो सकते। इसने अपने घर बैठ कर 9 मई के वाक़यात की मनसूबाबंदी की। 9 मई का दिन मुल्क की तारीख में स्याह दिन के तौर पर याद रखा जाएगा। और अभी कुछ बात करते हैं सेनेट इजलास के हवाले से। साबिक वज़ीर आज़म सेनेटर सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी ने कहा है कि इस वक्त मुल्क शदीद तरीन माशी बहरान से गुजर रहा है। हमने अपनी सियासत बचाने के बजाय रियासत बचाने का फैसला किया। मुश्किल हालात से निकलने के लिए हुकूमत और अपोजिशन को मिलकर काम करना होगा। सेनेट में वफाकी बजट पर इजहार ख्याल करते हुए उन्होंने कहा कि मीसाक़ मईशत का होना बेहद ज़रूरी है। सेनेट के इजलास की आपको हवाले से बता रही हैं कि सेनेट इजलास हुआ और साबिक वज़ीर आज़म सेनेटर सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी ने कहा कि इस वक्त मुल्क शदीद तरीन माशी बहरान से गुजर रहा है। नाज़रीन आगे बढ़ें और आपको बताएं कि रूस से सस्ता खाम तेल लाने वाले बहरी जहाज पेवो पॉइंट से तेल निकालने का अमल जारी है। बहरी जहाज में मौजूद 45,000 मेट्रिक टन तेल में से अब तक 60 से 70% तक तेल पाकिस्तान रिफाइनरी लिमिटेड में मुंतकिल कर दिया गया है। कल सुबह तक बहरी जहाज से मुकम्मल तेल रिफाइनरी के टैंक्स में मुंतकिल कर दिया जाएगा। इसके बाद 4 से 5 दिन के अंदर रूस से एक और बहरी जहाज 50,000 मेट्रिक टन खाम तेल लेकर पाकिस्तान पहुँचेगा। वज़ीर ममलकत पेट्रोलियम मुसद्दिक मलिक कहते हैं कि 75 साल में पहली बार रूस से खाम तेल पाकिस्तान पहुंचा है। गुज़श्ता हुकूमत इस हवाले से महज बातें करती रही, कोई अमली काम नहीं किया। उन्होंने कहा कि रूस से दरामद होने वाले सस्ते तेल के असरात अवाम तक मुंतकिल होंगे। प्रेस कॉन्फ्रेंस की तफसील जानते हैं मलिक उमर से। वज़ीर मुमलिकत पेट्रोलियम मुसद्दिक मलिक ने कहा कि रूस से खाम तेल का पहला जहाज पाकिस्तान पहुंच गया है। अब इस सिलसिले में बतदरीज इजाफा किया जाएगा। हमारा हदफ है कि मुल्क में दरामद होने वाले तेल का 1/3 रूसी तेल हो ताकि आवाम पर पड़ने वाले महंगाई के बोझ को कम किया जा सके। अभी हमने 1 लाख टन तेल खरीदा है रूस से। हमने यूरोल, मेरे ख्याल में वो दूसरा लाइटेस्ट क्रूड है, खाम तेल है। जो सबसे ज्यादा लाइट खाम तेल था वो अवेलेबल नहीं था, वो हमें नहीं मिला। हमारे पास जहाज पूरा आ गया है जिसे हम चलाएंगे और उसके बाद एक तसलसल के साथ रूस से तेल आना शुरू हो जाएगा। हमारा टारगेट ये है कि हम पाकिस्तान में आने वाला खाम तेल जो है उसका 1/3 इंशाअल्लाह रूस से लाएंगे और उसका एक पैसा जो है, जो हमें डिस्काउंट मिलेगा या बेहतर प्राइस मिलेगी, वो अवाम को मुंतकिल किया जाएगा। वज़ीर मुमलिकत पेट्रोलियम मुसद्दिक मलिक ने कहा कि गुज़िश्ता हुकूमत ने रूस से तेल दरामद करने के लिए कोई इकदाम नहीं किया और इस अमर की तस्दीक पाकिस्तान में तैनात रूसी सफ़ीर ने भी की है। उन्होंने कहा कि हमारे पेश नज़र पाकिस्तान के मकासद हैं, हम किसी कैंप का हिस्सा नहीं। कैसी अजीबो गरीब बात है कि जब आप पाकिस्तानी मकासद को आगे बढ़ाने के लिए कोई भी मुआहिदा करें तो हमारी पिछली हुकूमत के गुमान में ये आता है कि भाई हमने ये मुआहिदा किया, अब हम इस कैंप में आ गए। हमारी हर पॉलिसी, चाहे तवानाई की हो चाहे खारजा पॉलिसी हो, उसका महवर सिर्फ एक है कि पाकिस्तान की तरक्की कैसे होगी, पाकिस्तान में खुशहाली कैसे आएगी। पाकिस्तान में जो इस वक्त भूत महंगाई का निकला हुआ है, जिसके लिए आपने देखा तनख्वाहें भी बढ़ाई गई, महंगाई है तो लोगों को सहूलत मिलनी चाहिए। ये सब कुछ कर रहे हैं तो किसके लिए कर रहे हैं भाई? हम सिर्फ एक कैंप में हैं और वो है पाकिस्तानी कैंप।
وزیر مملکت پیٹرولیم مصدق ملک نے کہا کہ ہماری ہر پالیسی کا محور پاکستان کی ترقی ہے. ہم پاکستان کی توانائی کی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے کئی ممالک کے ساتھ معاہدے کر رہے ہیں. ہمارے 1 سال کا موازنہ اگر گزشتہ حکومت کے 4 سال سے کیا جائے تو بھی ہم سرخرو ہوں گے. ملک عمر، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد. اور ملک کے معاشی ہب کراچی کو ترقی دینے اور مثبت تبدیلی کے لیے بہترین منصوبہ بندی کی گئی ہے. اس حوالے سے کراچی ٹرانسفارمیشن پلان پر تیزی سے کام جاری ہے. رپورٹ کر رہی ہیں صبا جاوید. وفاقی حکومت اور سندھ حکومت کے اشتراک سے کراچی ٹرانسفارمیشن پلان کا اعلان کیا تھا، جس کا اکتوبر 2020 میں آغاز کیا گیا، جس کے لیے پاک آرمی کے FWO اور NLC کے اداروں کو ان نالوں کی افادیت کے پیش نظر بحالی، صفائی، تعمیری مراحل اور تجاوزات کا خاتمہ کر کے ان کا انتظام شہری حکومت کے حوالے کرنے کا ٹاسک دیا گیا. شہر کراچی میں گزشتہ 2 سالوں 2020 سے 2022 کے دوران غیر متوقع بارشوں کے نتیجے میں پیدا ہونے والی صورتحال سے نمٹنے کے لیے مربوط منصوبہ بندی کی گئی. کراچی کے لیے میگا منصوبوں میں سے ایک منصوبہ NDMA کے لیے مختص کیا گیا تھا. اس ضمن میں محمود آباد نالے کی کامیاب تکمیل اور حوالگی کے بعد گجر نالہ بھی تکمیلی مراحل میں داخل ہو چکا ہے، جسے تقریباً 1 ماہ میں شہری اداروں کے سپرد کیا جائے گا. ایسے اقدامات کریں گے جو کہ آنے والے وقتوں میں لوگوں کو پریشانیوں سے نکالیں گے. انشاءاللہ آگے آنے والے سالوں میں پھر یہ جو مسئلے مسائل آج ہم دیکھ رہے ہیں پھر نظر نہیں آئیں گے. کراچی ٹرانسفارمیشن پلان میں آبی ریلوں کی نکاسی، ویسٹ مینجمنٹ، سٹی ٹرانسپورٹ پلان جس میں گرین لائن، اورنج لائن شامل ہیں. ان منصوبوں کے مکمل ہونے سے کراچی کے شہریوں کو بنیادی سہولیات میسر ہوں گی. کراچی ٹرانسفارمیشن پلان وفاقی اور صوبائی حکومتوں اور سول اور ملٹری ہم آہنگی کی بہترین مثال ہے اور اس کے منصوبے تقریباً 30 جون 2025 تک مکمل ہونے کا امکان ہے. صبا جاوید، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی. جنوبی پنجاب کا ضلع وہاڑی کپاس پیدا کرنے والے اضلاع میں سے ایک ہے جہاں اس سال 2,22,000 ایکڑ پر کپاس کاشت کی گئی ہے. وزیر اعظم کے زرعی پیکج کے تحت دی جانے والی مراعات کی وجہ سے اس سال ضلع بھر میں کپاس کی کاشت کا رقبہ پچھلے سال کی نسبت 55,000 ایکڑ زیادہ ہے. بہادر حسین رپورٹ کر رہے ہیں. پاکستان میں کپاس کا شمار نقد آور فصلوں میں ہوتا ہے. اسے وائٹ گولڈ بھی کہا جاتا ہے. کپاس کی مجموعی پیداوار کا 80% حصہ صوبہ پنجاب سے حاصل ہوتا ہے. جنوبی پنجاب میں اب تک 47 لاکھ ایکڑ رقبے پر کپاس کاشت ہو چکی ہے. ضلع وہاڑی میں اس سال 2,22,000 ایکڑ رقبے پر کپاس کاشت کی گئی ہے، جو کہ پچھلے سال کی نسبت 55,000 ایکڑ رقبے پر اضافی کاشت ہے. زمیندار بھائیوں کو متوازن خوراک اور کیڑوں کا مربوط تحفظ نباتات کی طرف جانے کی ضرورت ہے تاکہ وہ بہتر اور اچھی پیداوار حاصل کر سکیں. کاشتکار بھائی ہفتے میں 2 دفعہ اپنی فصل کپاس کی پیسٹ اسکاؤٹنگ لازمی طور پر کریں. وزیر اعظم زرعی پیکج کے تحت کپاس کی پیداوار میں اضافے، پیداواری لاگت میں کمی کے لیے کپاس کاشتکاروں کو معیاری اور منظور شدہ بیجوں پر فی ایکڑ 1,000 روپے سبسڈی دی جا رہی ہے. وزیر اعظم کی طرف سے جو ہمیں کپاس میں 8,500 امدادی قیمت دی گئی ہے، ہم وزیر اعظم پاکستان کا بہت بہت شکریہ ادا کرتے ہیں. محکمہ زراعت پیداوار بڑھانے کے لیے بیجوں، سپرے، کھادوں اور زرعی ادویات کے استعمال سے متعلق کسانوں کو رہنمائی فراہم کر رہا ہے، جس سے کسان مستفید ہو رہے ہیں. فصل ہماری اس سال بہت اچھی ہے اور سب سے ہمیں زیادہ خوشی اس بات کی ہے کہ جو ہمیں حکومت نے جو سبسڈی دی ہے، کھادوں پر رعایت کے ساتھ ان کی وافر مقدار میں فراہمی اور بوائی سے پہلے کپاس کی امدادی قیمت 8,500 روپے من کرنے سے کسان کی حوصلہ افزائی ہوئی ہے، جس سے زیر کاشت رقبہ میں اضافہ ہوا ہے. کپاس کی بہتر پیداوار سے جہاں کسان خوشحال ہوگا، وہیں ملکی ٹیکسٹائل کی صنعتوں کی ضروریات کو پورا کیا جا سکے گا. بہادر حسین، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، وہاڑی. اور دریا سوات میں کالام کے مقام پر ریور رافٹنگ کا باقاعدہ افتتاح کر دیا گیا ہے، جس سے علاقے میں سیاحوں کی آمد میں اضافہ ہوگا اور کاروبار کے مواقع بھی ملیں گے. صوبائی وزیر مواصلات و تعمیرات محمد علی شاہ نے ڈائریکٹر جنرل اپر سوات ڈیولپمنٹ اتھارٹی آصف شہاب کی ہمراہ سوات میں پہلی بار ریور رافٹنگ کا افتتاح کر دیا. اس موقع پر ڈائریکٹر جنرل USDA آصف شہاب نے بریفنگ دیتے ہوئے کہا کہ ریور سوات رافٹنگ کے لیے ضروری ساز و سامان، اسپیشلائزر کیپٹن اور اعلیٰ معیار کے بوٹس فراہم کیے گئے ہیں. آج سے جو کام شروع ہوا ہے ہم نے اس میں اور سپیڈ لگا دیا ہے
کہ ہمارا سیزن بالکل متاثر نہ ہو، کیونکہ ان لوگوں کی صحت کے ساتھ ساتھ ان کی روزی روٹی کا بھی مسئلہ ہے، اور یہاں جو لوکل لوگ رہتے ہیں ان کے آنے جانے کا بھی مسئلہ ہے۔ تو بحرین کی بازار انشاءاللہ پہلے سے زیادہ خوبصورت نظر آئے گی۔ سوات ڈیولپمنٹ اتھارٹی بھی سیاحت کی بحالی اور ترقی کے ساتھ ساتھ علاقے کی قدرتی حسن کو برقرار رکھنے کے لیے ٹھوس اقدامات اٹھائے گی۔ سیر سیاحت کے اعتبار سے یہ علاقہ بہت وسیع علاقہ ہے، اس کے اندر بڑے پوائنٹس ہیں۔ Within 6 months آپ اس میں بہت ویزیبل چینجز دیکھ لیں گے۔ ڈائریکٹر جنرل آصف شہاب نے کہا کہ قدرتی حسن کو اجاگر کرنے کے ساتھ نئے سیاحتی مقامات کو متعارف کرانے اور خوبصورت جھیلوں کو ٹریک بنانے کے لیے عملی اقدامات کر رہے ہیں۔ ناظرین، عید الاضحیٰ پر قربانی کے لیے خاص طور پر پالے گئے بکروں کے مالکان ان دنوں بہت پرجوش ہیں کہ ان کی محنت کا صلہ انہیں ملنے والا ہے، اسی لیے وہ اپنے جانوروں کی دیکھ بھال میں کسی بھی طرح کی کمی نہیں آنے دے رہے۔ اشفاق احمد کی رپورٹ۔ عید الاضحیٰ پر خاص طور پر بکرے پالے جاتے ہیں۔ مویشی منڈیوں میں ان کی خرید و فروخت میں بھی اضافہ ہوتا ہے۔ ہر شخص خوبصورت بکرا خریدنا چاہتا ہے۔ قربانی کے بکرے میں خوبصورتی کا معیار اس کا زیادہ وزن، اونچا قد، خوبصورت رنگ، کان، سینگ اور چہرہ ہوتا ہے۔ یہ ساری خوبیاں مل کر ایک بکرے کو دوسرے سے منفرد بناتی ہیں۔ بکرے لے کے آتے ہیں ہم 6 ماہ کا، 4 ماہ کا، پھر ہم انہیں پالتے ہیں، دودھ دیتے ہیں، گندم کھلاتے ہیں، پھر یہ کچھ بڑے ہوتے ہیں چنا کھلاتے ہیں، پھر جنتر کے موسم میں جنتر کھلاتے ہیں، ہردال کے موسم میں ہردال، پھر برسین آتی ہے برسین کھلاتے ہیں۔ سارا سال ان کی محنت کرتے ہیں۔ 50 کلو سے شروع ہوتا ہے ان کا وزن، 50 سے تقریباً 1 ماہ تک، 2.5 ماہ تک اس کا وزن جاتا ہے۔ پھر جب مکمل یہ تیار ہو جاتے ہیں تو وپاری باہر سے آتے ہیں، لیکن ہم ان کو مکمل تیار کر کے منڈی میں لے جاتے ہیں اور ہمارا معاوضہ انشاءاللہ پورا ہمیں مل جاتا ہے۔ محکمہ لائف سٹاک کے مطابق ہر سال ضلع روہنجا خان میں مختلف نسلوں کے 4 لاکھ بکرے پالے جاتے ہیں۔ قربانی کے لیے پالے جانے والے بکروں میں دیسی، دوگلے، ٹیڈی اور راجن پوری نسل کے بکرے زیادہ شوق سے پالے جاتے ہیں۔ انشاءاللہ ہمارے بکرے تیار ہو چکے ہیں، ہم ان کو منڈی لے کے جائیں گے، فروخت کریں گے اور گاہکوں کو انشاءاللہ پسند آئیں گے۔ یہ نمائش میں جائے گا اور انشاءاللہ نمبر لے کر آئے گا۔ خاص طور پر قربانی کے لیے پالے جانے والے ایک جوان اور صحت مند بکرے کا وزن 100 کلو گرام تک ہوتا ہے۔ وزن کے ساتھ بکرا کی خوبصورتی، جسامت بھی اس کے ریٹ میں اضافہ کرتی ہے۔ روہنجا خان کا شمار ان اضلاع میں ہوتا ہے جہاں جو بکرے لائے جاتے ہیں وہ قربانی کے لیے خاص طور پر پالے جاتے ہیں۔ اشفاق احمد، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، روہنجا خان۔ اور اسی کے ساتھ پروگرام اپنے اختتام کو پہنچا۔ ایک بریک کے بعد آپ دیکھ سکیں گے نیوز ہیڈ لائنز۔ دیکھتے رہیے PTV نیوز۔